بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن اور حدیث کی روشنی میں صحابہ اکرام کا مقام کیا ہے تو آج انشاءاللہ ہم اس کے اوپر بات کریں گے تو اس کے متعلق سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر کسی نے تفصیل کے ساتھ معلوم کرنا ہے تو وہ یہ کتاب ہے اس کا نام ہے مقامِ صحابہ اور یہ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی ہے بہت اچھی کتاب ہے اور اس کتاب میں یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں صحابہ کا مقام کیا ہے تو یہ کتاب ہر مسلمان کو پڑھ لینی چاہیے تاکہ صحابہ کا مقام قرآن و حدیث کی روشنی میں معلوم ہو جائے یہاں ہم اس کتاب کا ایک اقتباس نقل کرتے ہیں اور اس کا عنوان ہے قرآن و سنت میں مقام صحابہ کا خلاصہ فرماتے ہیں کہ مذکور الصدر آیاتِ قرآنی اور روایت حدیث میں یہی نہیں کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ثناء اور ان کو رضوان الٰہی اور جنت کی بشارت دی گئی ہے اس سے پہلے کچھ آیات اور کچھ احادیث بیان فرمائی ہیں اور اس کے بعد یہ فرما رہے ہیں کہ ان آیات اور حدیث میں یہی نہیں کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ثنا اور ان کو رضوان الٰہی اور جنت کی بشارت دی گئی ہے اتنی بس نہیں ہے بلکہ امت کو ان کے ادب و احترام اور ان کی اقتداء کا بھی حکم دیا گیا ہے آگے فرماتے ہیں ان میں سے کسی کو برا کہنے پر سخت وعید بھی فرمائی ہے ان کی محبت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان سے بوس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بوس قرار دیا ہے پہلی بات حضرت نے یہ فرمائی کہ صحابہ اکرام کی آیات و احادیث میں مدح و ثناب بیان فرمائی گئی ہے اور نمبر دو ان کو جنت کی بشارت دی گئی ہے اور نمبر تین یعنی پر بس نہیں بلکہ ان کے ادب و احترام کا بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے اور نمبر چار اس سے آگے بڑھ کر ان کی اقتداء کا بھی حکم دیا گیا ہے اور نمبر پانچ ان میں سے کسی کے برا کہنے پر سخت وعید بھی فرمائی گئی ہے یہاں تک کہ ان کی محبت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان سے بوس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بخ ترار دیا گیا ہے اب آگے دیکھیں باد محترم شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکات ہم صحابہ کے بارے میں تحریر فرماتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں ہمارا اجمالی عقیدہ یہ ہے کہ آسمان و زمین کی نگاہوں نے انبیاء علیہ حصلاط والسلام کے بعد ان سے زیادہ مقدس اور پاکیزہ انسان نہیں دیکھے کہ زمین و آسمان کی نگاہوں نے انبیاء علیہ حصلاط والسلام کے بعد ان سے زیادہ مقدس اور پاکیزہ انسان نہیں دیکھے آگے فرماتے ہیں کہ حق و صداقت کے اس قافلے کا ہر فرد اتنا بلند کردار اور نفسانیت سے اس قدر دور تھا کہ انسانیت کی تاریخ اس کی نظیر پیش کرنے سے عاجز ہے اور اگر کسی سے کوئی لغزش ہوئی بھی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرما کر کے جنتی ہونے کا اعلان فرما دیا ہے رہ گئی یہ بات کہ ان کے باہمی اختلافات میں کون حق پر تھا اور کس سے کس وقت کیا غلطی سرزد ہوئی تھی سو اس قسم کے سوالات کا واضح جواب قرآن کے الفاظ میں یہ ہے عل کا امت ان بدخلط لہا ما کسبت ولاکما کسب تم ولاۃس الحما کانو يعملون. یہ ایک امت تھی جو گزر گئی ان کے اعمال ان کے لیے اور تمہارے اعمال تمہارے لیے اور تم سے نہ پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیسا عمل کیا ان کے اعمال کے بارے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا تو پھر کیوں اس کے پیچھے پڑے ہو کہ ان کے اختلافات میں کیا ہوا تھا تو برحال اکابرین کی کتابوں میں سے دو حوالے ہم نے پیش کر دیے ہیں اور تفصیل کے ساتھ آپ انہی کتابوں کی طرف رجوع کریں